میں خدا ہوں، میں تمثیل اوج سوریا کا مالک، میں شاہان شاہی، تو حکم الہی۔ زمان و مکان یا کہ سود و زیان کی سبھی گتھیوں کے جوابوں کا خواہاں، تو لنگڑا بیکاری۔ میرے کن کے ہو جا کہ بے ساکھیوں پہ لڑکھڑاتا چلا، تو جو بڑھتا گیا ہے بڑی سرکشی میں گناہوں کی جانب۔ یہ جو تیرے فسانے ہیں راون کی لنکا جلانے کے قصے، وہ عیسیٰ کرشمے کلیسے کی باتیں، وہ منٹو فسانے، وہ غالب دیوانے کے دیوانے، شاہی کے سارے خزانے، یہ میری دھنوں پر پیروئے گئے ہیں۔ یہاں میں خدا ہوں، میں تمثیل اوج سوریا کا مالک، میں شاہان شاہی۔ وہ فیل ان فعول ان کی اعلیٰ سی دھن پہ تو منگتا بھکاری، تو ہو سکتا تھا کوئی دربار شاہی، مگر تو نہیں ہے۔ یہاں میں خدا ہوں، یہاں میں خدا ہوں، میں تمثیل اوج سوریا کا مالک، میں شاہان شاہی۔ یہ دنیا کے دامن میں پچھم کا سورج، شرابوں کی باتیں یا زاہد کی جنت یا عہد غمِ رفتگاں کی حکایت، یہ ناٹک ہے سب کچھ، ڈرانے کی باتیں، فعول ان کی تھاپیں، اماوس کی راتیں، وہ سوہنی کے کچے گھڑے کی کہانی یا بازار یوسف میں بکتی جوانی، وہ چاروں دھرم کے خدائے مولا، وہ راما کی لیلا، اجوکا کا تھیٹر، اجنتا کی تحت اس سرا کے سبھی زاویوں پہ گھمائے ہوئے جو وہ چاکے گرے بانو کوزا گراں کی، چاروں دشاؤں میں رقص فغاں ہیں، وہ میں ہوں۔ یہاں میں خدا ہوں، میں تمثیل اوج سوریا کا مالک، میں شاہان شاہی۔ میں ہوں کا وہ عالم، وہ خواجہ کی کافی، وہ رومی کا جامع، وہ شمسی جلالی، وہ جنتر، وہ منتر، وہ جاپ اور الاپی، مذکر مؤنث مخنث کی ڈھولک پہ ہے محو رقصاں کوئی کوٹھے والا۔ یہاں میں خدا ہوں، یہاں میں خدا ہوں۔